حضرات، میر انیس کا ایک مرثیہ، اس کے چند بند آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، جس میں انہوں نے اپنے اور اپنے آباء و اجداد کے متعلق فرمایا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ نمک خوان تکلم ہے فصاحت میری، ناطق بند ہیں سن سن کے بلاغت میری، رنگ اڑتے ہیں وہ رنگی ہے عبارت میری، شور جس کا ہے وہ دریا ہے طبیعت میری، عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں، عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں، اور پانچویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں، ایک قطرے کو جو دوں بست تو قلزم کر دوں، بحر کو بحر مواج فصاحت کا تلاطم کر دوں، ماہ کو مہر کروں ذروں کو انجم کر دوں، اور گنگ کو ماہر انداز تکلم کر دوں، درد سر ہوتا ہے بے رنگ نہ فریاد کریں، بلبلیں مجھ سے گلستاں کا سبق یاد کریں۔ اس ثنا خاں کے بزرگوں میں ہے کیا کیا مداح، جد اعلیٰ سے نہ ہوگا کوئی اعلیٰ مداح، باپ مداح کا مداح ہے دادا مداح، ذی قدر ثنا خوانوں میں یکتا مداح، جو عنایات الہی سے ہوا نیک ہوا، نام بڑھتا گیا جب ایک کے بعد ایک ہوا، تباہ ہر ایک کی موضوع قد زیبا موضوع، اور صورت سرو ازل سے ہیں سراپا موضوع، اور نثر بے سجع نہیں نظم معلی موضوع، کہیں سکتا نہیں آ سکتا کجا نا موضوع، تول عقل کی میزاں میں جو فہمیدہ ہے، بات جو منہ سے نکلتی ہے وہ سنجیدہ ہے، خلق میں مثل خلیق اور تھا خوشگو کوئی کب، خلق میں مثل خلیق اور تھا خوشگو کوئی کب، نام لے دھول زباں کوثر و تسنیم سے جب، بلبلے گلشن زہرا وہ علی عاشق رب، متبع مرثیہ گوئی میں ہوئے جس کے سبب، متبع مرثیہ گوئی میں ہوئے جس کے سبب، ہو اگر ذہن میں جودت ہے کہ موزونی ہے، اس احاطے سے جو باہر ہے وہ بیرونی ہے، بھائی خوش فکر و خوش لہجہ وہ پاکیزہ خصال، جن کا سینہ گوہر علم سے ہے مالا مال، یہ فصاحت یہ بلاغت یہ سلاست یہ کمال، معجزہ گر نہ اسے کہیے تو ہے سحر حلال، معجزہ گر نہ اسے کہیے تو ہے سحر حلال، اپنے موقع پہ جسے دیکھیے لاسانی ہے، اور لطف حضرت کا ہے یہ رحمت یزدانی ہے، کیوں نہ ہو بندے موروث یہ مولا ہوں میں، اور قلزم رحمت معبود کا قطرہ ہوں میں، اور جس میں لاکھوں در و مرجاں ہیں وہ دریا ہوں میں، اور مدح خانے پسرے حضرت زہرا ہوں میں، وصف جوہر کا کروں یا صفت ذات کروں، اپنے رتبے پہ نہ کیوں آپ مباحات کروں، مبتدی ہوں مجھے توقیر عطا کر یا رب، مبتدی ہوں مجھے توقیر عطا کر یا رب، شوق مداحی شبیر عطا کر یا رب، سنگ ہو موم وہ تقریر عطا کر یا رب،
اور نظم میں رونے کی تاثیر عطا کر یا رب، جد و آبا کے سوا اور کوئی تقلید نہ ہو، جد و آبا کے سوا اور کوئی تقلید نہ ہو، لفظ مغلق نہ ہو، گنجلک نہ ہو، تاقید نہ ہو، وہ مرقع ہو کہ دیکھیں اسے گر اہل شعور، ہر ورق میں کہیں سایہ نظر آئے، کہیں نور، غل ہو یہ ہے کشش موے قلم تر حور، صاف ہر رنگ سے ہو صنعت صانع کا ظہور، کوئی ناظر جو یہ نایاب نظیریں سمجھے، نقش ارزنگ کو کاواک لکیریں سمجھے، کوئی ناظر جو یہ نایاب نظیریں سمجھے، نقش ارزنگ کو کاواک لکیریں سمجھے، قلم فکر سے کھینچوں جو کسی بزم کا رنگ، شمع تصویر پہ گرنے لگے آ کے پتنگ، صاف حیرت زدہ مانی ہو تو بہزاد ہو دنگ، خون برستا نظر آئے جو دکھاؤں صف جنگ، رزم ایسی ہو کہ دل سب کے پھڑک جائیں ابھی، اور بجلیاں تیغوں کی آنکھوں میں چمک جائیں ابھی، روز مرہ شرفا کا ہو سلاست ہو وہی، لب و لہجہ وہی، سارا ہو متانت ہو وہی، اور سامعین جلد سمجھ لیں جسے صنعت ہو وہی، اور یعنی موقع ہو جہاں جس کا عبارت ہو وہی، لفظ بھی چست ہوں مضمون بھی عالی ہوئے، لفظ بھی چست ہوں مضمون بھی عالی ہوئے، مرثیہ درد کی باتوں سے نہ خالی ہوئے، ہے کجی عیب مگر حسن ہے ابرو کے لیے، اور تیرگی بد ہے مگر نیک ہے گیسو کے لیے، اور سرمہ زیبا ہے فقط نرگس جادو کے لیے، اور زیب ہے خالص سیاہ چہرے گل رو کے لیے، داند آنکس کی فصاحت بکلام دارد، ہر سخن موقع و ہر نکتہ مقام دارد، بزم کا رنگ جدا رزم کا میداں ہے جدا، یہ چمن اور ہے زخموں کا گلستاں ہے جدا، فہم کامل ہو تو ہر نامے کا عنواں ہے جدا، مختصر پڑھ کے رلا دینے کا سامان ہے جدا، دبدبا بھی ہو مصائب بھی ہوں توصیف بھی ہو، دل بھی محظوظ ہوں رقت بھی ہو تعریف بھی ہو،